ازاں بند کرو گے زباں بند کرو گے مگر دل کی دھڑکن کہاں بند کرو گے الہی جماعتوں کو ترقی اور عروج ابتدا کے میدان اور دکھوں کے جنگل میں سے گزر کر حاصل ہوتا ہے ایسا ہی جماعت احمدیہ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ اپنے قیام کے ساتھ ہی اس کے راستے میں ہر وہ رکاوٹ کھڑی کی گئی جو مخالفین انبیاء کی سنت ہے حضرت اقدس مرزا غلام احمد قادیانی مسیح مود و مہدی مسعود علیہ السلام کی مخالفت میں ہندوستان اور دنیا بھر کے ہر مذہب و ملت کے علماء نے ہر ممکن کوشش کی اور زور لگایا کہ خدا کے ہاتھ سے لگائے گئے اس شجر سایہ دار کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے حضرت مسیح معود علیہ السلام کی زندگی میں آپ کے خلاف فتاوہ کفر کا تو مار بن دیا گیا ہر مکتب فکر کے علماء اور گدی نشینوں نے سب شتم کیا اور گندی بازاری زبان استعمال کرتے ہوئے ایسے فتح لکھے جن پر مسلمان ممالک کے طول و عرض کے علماء کے دستخط لیے گئے عیسائی پادری اور ہندو پنڈت بھی اس مخالفت میں کسی سے پیچھے نہ رہے جماعت احمدیہ کی مخالفت میں تحریکات چلائی گئیں جولائی انیس سو انتیس میں لاہور میں ہونے والے کانگریس کے اجلاس کے موقع پر مجلس احرار اسلام کا قیام ہوا جس کا مقصد واحد جماعت احمدیہ کی مخالفت ٹھہرا سن انیس سو چونتیس میں قادیان کی اینٹ سے اینٹ بجانے کا زام لے کر ایک تحریک چلائی گئی پاکستان بننے کے بعد مجلس احرار اسلام کے کرتا دھرتا پاکستان منتقل ہو گئے اور یہاں آ کر مخالفت کا طوفان مچانا شروع کیا سن انیس سو تریپن میں سیاسی اغراض و مقاصد کو مذہبی روپ دے کر جماعت احمدیہ کو ہدف بنا کر ایک تحریک شروع کی گئی جس میں پاکستان کی تمام مذہبی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو گئیں ملک بھر میں فسادات کی آگ بھڑکا دی گئی علماء سو نے پنجاب حکومت کی سرپرستی میں عوام الناس کو اکسایا اور وہ اہمنیوں کے جان و مال پر چڑھ دوڑے اور لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا ان فسادات پر پنجاب حکومت نے ایک انکوائری کمیشن بٹھایا جس کی رپورٹ میں فساد کی وجوہات اور علماء کے کردار کی قلعی خوب کھولی گئی ہے سن انیس سو تریپن میں علماء سو کا مقصد پورا نہ ہوا تو سن انیس سو چوہتر میں وہ ایک بار پھر جماعت احمدیہ کی مخالفت میں پوری قوت کے ساتھ سرگرم ہوئے نشتر میڈیکل کالج ملتان کے طلباء نے روہ کے ریلوے اسٹیشن پر فساد برپا کیا اور اس کی آڑ میں پورے پاکستان میں احمدیوں کے خلاف فسادات کی آگ بڑھکا دی گئی ان کے جان و مال پر حملے شروع کر دیے گئے قتل و غارت گری اور لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا گیا حکومت وقت نے بین الاقوامی برادری کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے حضرت امام جماعت احمدیہ مرزا ناصر احمد خلیفت المسیح سالث رحم اللہ کو اسمبلی میں بلایا جہاں انہوں نے باون گھنٹے دس منٹ تک اسمبلی کے ممبران کے غیر متعلقہ سوالات کے جواب دیے اور اصل مسئلے پر بات کیے بغیر سات ستمبر سن انیس سو چوہتر کو جماعت احمدیہ کو آئین میں ترمیم کرتے ہوئے غیر مسلم قرار دے دیا لیکن ابھی علماء سو کا دل ٹھنڈا نہیں ہوا سن انیس سو چوراسی میں اس وقت کے فوجی عامر جنرل ضیاء الحق نے مولویوں کا اعلی کار بن کر ایک آرڈیننس جاری کیا جس میں احمدیوں کے تمام بنیادی حقوق کو سلب کر دیا گیا خلیفہ وقت کو وطن چھوڑنا پڑا اور اپنا مستقر لندن کو بنانا پڑا اس آرڈیننس کے نتیجے میں ملک بھر میں احمدیوں کے خلاف نفرت اور فساد کی فضا پیدا ہو گئی سینکڑوں احمدیوں کو اس قانون کی پاداش میں جیلوں میں ڈال دیا گیا اور انہیں کلمہ طیبہ پڑھنے السلام علیکم کہنے اور لکھنے قرآن آیات لکھنے آویزہ کرنے سحر و افطار کے کیلنڈر چھاپنے کے جرم میں دار و رسم کی سعگتیں جھیلنا پڑی جور و جفا کی اس چکی میں پسنے کے باوجود احمدیوں کے عزم جوان اور ہمتیں زندہ و جاویدہ ہیں اور وہ اپنے امام حضرت خلیفۃ المسیح الخامس اید اللہ تعالیٰ کی پرعزم قیادت میں اپنے آقا و متا امام مہدی کا یہ پیغام دے رہے ہیں اے نادانوں اور اندھو مجھ سے پہلے کون صادق ضائع ہوا جو میں ضائع ہو جاؤں گا کس سچے وفادار کو خدا نے ذلت کے ساتھ ہلاک کر دیا جو مجھے ہلاک کرے گا یقیناً یاد رکھو اور کان کھول کر سنو کہ میری روح ہلاک ہونے والی روح نہیں اور میری سرشت میں ناکامی کا خمیر نہیں